ماشاءاللہ آج ہم شاہجہان مسجد آئے، یہ شاہجہان مسجد کا نظارہ آپ کو دکھائیں گے، شاہجہان مسجد کو اندر سے دکھائیں گے کہ کیسے شاہجہان مسجد، ماشاءاللہ ماشاءاللہ شاہجہان مسجد جو ہو رہے، ستون اس میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہے، سارا جو ہے نا اس پہ ابھی اوپر چلتے اوپر سے ویو دکھاتے، چونکہ اوپر تالا لگا ہوا ہے، سارا کام اس میں پتھر سے ہوا ہوا ہے، پلر کہیں بھی نہیں ہے، سب پتھر لگا ہوا ہے۔